ناکام آئے گا کوئی عمل کسی کے لیے، ناکام آئے گا کوئی عمل کسی کے لیے، ناکام آئے گا اگر نبی کے لیے، نہ ہوگا جذبہ دب کا اگر نبی کے لیے، خدا نے بخشا ہے ماں کا نما یکون کا علم، خدا نے بخشا ہے ماں کا نما یکون کا علم، خدا نے بخشا ہے چھپی نہیں ہے کوئی شے میرے نبی کے لیے، چھپی نہیں ہے کوئی شے میرے نبی کے لیے، ناکام آئے گا کوئی عمل کسی کے لیے، نہ ہوگا جذبہ دب کا اگر نبی کے لیے، حضور باعث تخلیق کائنات ہے آپ، حضور تخلیق کائنات ہے آپ، حضور باعث سجی ہے بزم دو عالم یہ آپ ہی کے لیے، سجی ہے بزم دو عالم یہ آپ ہی کے لیے، ناکام آئے گا کوئی عمل کسی کے لیے، نہ ہوگا جذبہ دب کا اگر نبی کے لیے۔